वेलकम बैक नाजरीन। डॉक्टर साहब, जैसे जिक्र हो रहा था एमएमए का, तो एमएमए मौलाना फजल रहमान साहब की जो बात समझ में आती है कि वो हुकूमत का हिस्सा है, जमात इस्लामी को क्या हो गया है? क्या उसका जो पुराना उसूलों वाली पॉलिटिक्स थी उससे जरा हटके नजर नहीं आ रही? कौन सी उसूलों वाली पॉलिटिक्स है उनकी? ये सब के सब नून के हलीफ हैं, ये सारे के सारे। अच्छा, हाँ देखिए ना, और कमाल है, मुझे हैरत तो होती है जमात इस्लामी पर कि जमात इस्लामी केस कर रही है नून के खिलाफ, और नून के सरबराह को, वजीर आजम को नाअहल करार दिलवा रही है कोर्ट में जाकर, और पूरे मुल्क के अंदर नो करप्शन की तहरीक चला रही है, करप्शन से पाकिस्तान की तहरीक चला रही है। और फिर उसी करप्शन के बादशाह नून को क्या नाम है वो सपोर्ट कर रहे हैं, क्या नाम है, कश्मीर के अंदर उनके हिमायती हैं। अच्छा, कश्मीर में जमात इस्लामी नवाज लीग की इत्तेहादी है, और उसकी बुनियाद पर उनको एक वजारत मिली हुई है। अच्छा, उसके इत्तेहादी है। और सिर्फ यही नहीं, बल्कि अभी सेनेट के इलेक्शन में देख लीजिए, सेनेट के इलेक्शन के अंदर सिराजुल हक साहब ने, जमात इस्लामी ने नून को वोट दिया। सही। तो ये कहाँ की क्या नाम है, एक या कह सकते हैं साहब, वो हम करप्शन के खिलाफ भी हैं और करप्शन के साथ भी दे रहे हैं। और तो करप्शन जमात इस्लामी की जो मुहिम कैंपेन थी वो खत्म हो गई, चल रही है कि चल रही है, ये वो भी साथ चल रही है, और करप्शन की हिमायत भी साथ चल रही है। अच्छा, फिर आप ये देखें कि इसमें 4-5 जमातें हैं मुत्तहिदा मजलिस अमल के अंदर, और 5 में से चारों की चारों जमातें नून की हलीफ हैं। दूसरी 2 कौन सी है? पहली जमात तो हो गई मौलाना फजल रहमान साहब की, हाँ, वो तो मरकज के अंदर हलीफ है, जमीयत उलमा इस्लाम। जमात इस्लामी का मैंने आपको बता दिया, कश्मीर में हलीफ हैं, और सेनेट के अंदर भी हलीफ हैं, सेनेट में उनको टिकट दिया है। इसी तरह तीसरी जमात है अहले हदीस की, साजिद मीर साहब की। साजिद मीर साहब भी सेनेट के अंदर उनके टिकट के ऊपर बाकायदा सेनेटर हैं। अच्छा, अपनी कोई नहीं है, इनके सपोर्ट से और इनके हलीफ से, हाँ सेनेटर बने। और सिर्फ ये सेनेटर नहीं बने, बल्कि आप हैरान होंगे, इन्होंने अपना बंदा हाफिज अब्दुल करीम को वजीर बनाया हुआ है। इनका बंदा है वो कहाँ पर वजीर है? पंजाब में? हाँ, नहीं, मरकज के अंदर वो वजीर है। तो अब वो भी हलीफ हुए मरकज के अंदर, बाकी हलीफ हुए नून के। चौथी जमात है जमीयत उलमा पाकिस्तान। हमारी जमात तो इन्होंने इसीलिए क्या नाम है उसको अहमियत नहीं दे रहा है कि हम तो मुखालिफ हैं नून के। उन्होंने हमारे मुखालिफत में एक नई जमात बनाई, जमीयत उलमा पाकिस्तान, और उसको भी हाल ही के अंदर रजिस्टर कराया, और उसको रजिस्टर करा के अपने साथ शामिल किया। वो भी हलीफ है नून की। और मैं नहीं कह रहा, इल्जाम नहीं लगा रहा, बल्कि ये जो ज़िमनी इलेक्शन हुआ है लाहौर के अंदर, उस ज़िमनी इलेक्शन के अंदर इन जमीयत उलमा पाकिस्तान की जो सदर हैं ओवैस ग्रुप के, उनका नाम है पीर एजाज हाशमी साहब। सही। पीर एजाज हाशमी साहब के घर के ऊपर आई थी मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा। सही। और उन्होंने मिलकर एक क्या नाम है प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उनके साथ, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस जमीयत उलमा पाकिस्तान ओवैस ग्रुप के सदर मोहतरम पीर एजाज हाशमी साहब ने उनके साथ बैठकर ये ऐलान किया बाकायदा कि सिर्फ इस ज़िमनी इलेक्शन में मैं हिमायत नहीं कर रहा, इसमें भी हिमायत कर रहा हूं मैं नून की, बल्कि 2018 के इलेक्शन के अंदर भी जमीयत उलमा पाकिस्तान नून की हिमायत करेगी। ऐलान कर दिया उन्होंने बाकायदा। तो फिर ये एमएमए बनाने का क्या इनको चक्कर? अगर सारी चारों जमायतें जो मेन है वो नवाज लीग की इत्तेहादी हैं, तो फिर एमएमए बनाने का क्या है? ये नून ने बनवाया। अच्छा, नून ने बनवाई। नून ने इसलिए बनवाई है मुत्तहिदा मजलिस अमल के क्या नाम है, जो मजहबी लोग हमसे टूट रहे हैं। देखिए, इन्होंने जो हरकतें की हैं खत्म नबूवत के खिलाफ, इन्होंने जो हरकतें की हैं नून वालों ने इस्लाम के खिलाफ, दीन के खिलाफ, इन्होंने जो पाकिस्तान को लिबरल स्टेट बनाने का ऐलान किया है, इन्होंने क्या नाम है जिस तरह कादियानियों को नवाजा है, और जिस तरह क्या नाम है इस्लाम के खिलाफ इन्होंने इक़दाम किए हैं, हलफनामा खत्म नबूवत का जिस तरह निकाला गया, उसकी वजह से, जिस तरह इन्होंने मुमताज कादी को फांसी पे चढ़ाया, उसकी वजह से इनके खिलाफ सख्त तरीन नफरत है मजहबी तबके के अंदर। अब उन्होंने कहा वो जो नफरत वाला वोट है वो तो जाएगा, सही, वो तो हमें मिलेगा नहीं। उन्होंने कहा इसको खड़ा कर दो, मुत्तहिदा मजलिस अमल को बी टीम में हमारी है, ये हमारे वो वोट ले लेगी, और वो वोट लेके जाया करती है। ऐसा ना हो कि कहीं पीटीआई को चले जाए वो वोट वो जीत जाए, कहीं ऐसा ना हो पीपल्स पार्टी को चले जाए वो जीत जाए। तो पीपल्स पार्टी को, पीटीआई को, बड़ी जमातों को वो हमारा वोट ना मिल जाए, इसलिए बी टीम बना के इन्होंने खड़ा किया है। अल्लाह खैर सर, यानी कि एमएमए नवाज शरीफ की बी टीम है। सही। तो बी टीम बनाने से क्या इतना वोट बैंक है जो मजहबी जमायतों का जो रोकने के लिए इतनी बड़ी प्लानिंग करनी पड़ी है कि एमएमए को? इसमें क्या मजहबी जमातें ने आखिर क्या नाम है, आप हैरान होंगे कि सन 2002 के असेंबली के अंदर 70 के करीब उनके लोग पहुंचे हैं। सही। और मैं उस वक्त खुद भी
اسمبلی کا ممبر تھا اور کیا نام ہے متحدہ مجلس عمل کے ٹکٹ پہ میں کامیاب ہو کے گیا تھا اور آپ حیران ہوں گے کہ صرف ایک ووٹ سے جمالی صاحب جیتے تھے, وزیر اعظم بنے تھے. ہماری اتنی اکثریت تھی کہ ہم وزیر اعظم اپنا لا رہے تھے. صحیح. اور اس وقت کے کیا نام ہے مشرف صاحب نے یہ اقرار کیا ایک انٹرویو کے اندر کہ میں نے ان کا وزیر اعظم نہیں آنے دیا, ورنہ ان کا وزیر اعظم بن رہا تھا. اس سے آپ اندازہ کریں کتنی باری اکثریت سے ہم لوگ کامیاب ہو گئے تھے اور عوام نے کتنا اپریشیٹ کیا تھا اور کتنا سراہا تھا اس اتحاد کو. تو ظاہر بات ہے کہ اب وہ تو طاقت نہیں ہے اور وہ اثر رسوخ تو نہیں ہے جو اس زمانے میں تھا جب جو ماحول بن رہا تھا. یہ پہلی مرتبہ آئے تھے اور 10 سال ابھی خاموش بھی رہی ہے, خاموش بھی رہی ہے. پھر ان کی کارکردگی دیکھیے الگ الگ لوگوں کی, وہ تمام چیزیں اثر انداز ہوں گی, لیکن پھر بھی ووٹ ٹوٹتے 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 تھوڑا بہت تو ہے ووٹ. صحیح. تو مولانا فضل الرحمان صاحب یا جماعت اسلامی نے آپ سے بات کی کہ بھائی آپ آئیں, ہماری یہ باتیں ہیں, ہماری یہ شرائطیں یہ ہیں, یا جب اتحاد بنانے جا رہے تھے کوئی پروسیس میں کوئی آپ سے بات کی؟ میرے سے ان کو کوئی رابطہ, یا مولانا سمیع الحق صاحب سے بات کی؟ مولانا سمیع الحق صاحب تو ہمارا رابطہ رہتا ہے. انہوں نے تو بات کی ہے, مولانا سمیع الحق صاحب کے پاس گئے بھی ہیں اور ان سے بات بھی کی ہے, لیکن مجھ سے تو انہوں نے ابھی تک کوئی بات نہیں کی اس سلسلے کے اندر. ہاں البتہ ان کے کیا نام ہے مرکزی عہدیدار ہیں اپنے کیا نام ہے حافظ حسین احمد صاحب جمیعت علماء اسلام کے, وہ مجھ سے رابطے میں ہیں اور رابطے میں رہے اور وہ کہتے رہے کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ آئیں اس اتحاد کے اندر. اور جماعت اسلامی کے لیاقت بلوچ صاحب بھی ہم سے رابطے میں رہتے ہیں کیونکہ وہ ہمارے ملی یکجہتی کونسل کے عہدیدار ہیں, وہ سیکرٹری جنرل ہیں. تو اس وجہ سے میٹنگ ہوتی ہے تو وہ کہتے ہیں ہماری کوشش ہے کہ ہم آپ کو لے کے آئیں. صحیح. آپ نے بتایا کہ نظام مصطفیٰ متحدہ محاذ بنایا ہے آپ نے سندھ میں, ٹھیک ہے, جن کے آپ کنوینر بھی ہیں, تو کیا مجھے صدر بنایا انہوں نے, اور اس نظام مصطفیٰ متحدہ محاذ کا چیئرمین بنایا ہے صاحب حامد سعید کاظمی صاحب کو, اور اس کا سرپرست اعلیٰ بنایا ہے پیر منور حسین شاہ صاحب کو, جو سجادہ نشین ہے پیر جمت علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے, امیر ملت کے. اور اس کے وائس چیئرمین ہیں سنی تحریک کے سربت اعجاز قادری صاحب, اور اس کے جنرل سیکرٹری ہیں سنی اتحاد کونسل کے صاحب حامد رضا صاحب, اور نظام مصطفیٰ پارٹی کے ہیں عثمان نوری صاحب, وہ اس کے ایڈیشنل سیکرٹری ہیں. اور ایک الفلاح پارٹی ہے, اس کے عہدیدار جو ہیں پروفیسر عتیق الرحمان صاحب, وہ بھی اس کے چیف آرگنائزر ہیں. ٹھیک ہے. تو اب یہ جو عہدیدار ہیں, آپ سمجھتے ہیں یہ پاکستان میں ایم اے کے کمپیئر ایک بڑا مضبوط اتحاد ہو سکتا ہے الیکشن کے حوالے سے؟ یقیناً اس میں اہل سنت کی جو مذہبی جماعتیں ہیں وہ تو تمام شامل ہیں اس کے اندر, اور سوائے ایک دو کے جو متحدہ مجلس میں چلی گئی ہیں, اس کے علاوہ ورنہ مذہبی اور سیاسی جو جماعتیں اہل سنت کی وہ سب ہیں. یہ ایک بہت بڑی طاقت ہے اور بڑی قوت ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کے اندر اہل سنت کی اکثریت ہے اور اہل سنت ایک وسیع تعداد کے اندر رہتے ہیں, تو یہ ان کی نمائندگی کرتا ہے یہ اتحاد. لیکن ہم اسی پر اکتفا نہیں کر رہے, بلکہ اب ہمارا اجلاس ہو رہا ہے اور اس اجلاس کے اندر ہم یہ طے کریں گے کہ آیا ہم کس بڑے اتحاد کے ساتھ مزید اتحاد کریں, یا کس اور جماعت کو اپنے ساتھ ملائیں, یا کس اور جماعت کے ساتھ ہم لگیں. یہ ایک لائبل انشاءاللہ ہم یعنی نظام مصطفیٰ متحدہ محاذ جو ہے وہ ایم ایم اے سے بھی اتحاد کر سکتا ہے. یہ تو نظام مصطفیٰ متحدہ محاذ طے کرے گا کہ ہمارے لیے کیا فائدے مند زیادہ ہوگا اور ہم کس کے ساتھ ملیں گے تو ہم زیادہ سیٹیں نکال سکتے ہیں, تو اس کے بعد پھر فیصلہ ہوگا انشاءاللہ. صحیح. ڈاکٹر صاحب, آپ کا جمعیت علماء پاکستان کا کراچی اور حیدرآباد میں 70 سے لے کر بڑا اثر رسوخ رہا ہے. ایم این ایز ایم پی ایز بھی سلیکٹ ہوتے رہے, بلدیاتی اداروں میں بھی آپ کے لوگ سلیکٹ ہوتے رہے. جب ایم کیو ایم پاور میں آئی تو آپ کی پارٹی کو بڑا دھچکا لگا. اب ایم کیو ایم ٹوٹ گئی, مختلف گروپس ہو گئی, تو اب سمجھ رہے ہیں کہ اب کیا سچویشن بنے گی کراچی اور حیدرآباد کی خاص طور پر؟ دیکھیے, اگر آپ سندھ کے شہروں کو دیکھیں تو سندھ کے شہروں کے اندر جمعیت علماء پاکستان سن 70 کی دہائی کے اندر ایک بڑی مضبوط جماعت تھی, اور اس کے صوبائی اور قومی اسمبلی کے اندر کثیر تعداد کے اندر اس کے ایم پی اور ایم این ایز تھے, اور حزب اختلاف کا لیڈر ہمارا ہوتا تھا صوبائی اسمبلی کے اندر پروفیسر شاہ فرید الحق صاحب. اتنی اکثریت تھی ہماری زمانے کے اندر. تو پھر صرف اسی دور میں نہیں بلکہ 2002 کے اندر جبکہ ایم کیو ایم کے عروج کا دور تھا, یہ تو عروج کا دور تھا نا, اس دور کے اندر بھی حیدرآباد کے اندر ہم نے ایم کیو ایم کے نمائندوں کو شکست دی اور میں کامیاب ہو کے گیا, اور پھر کراچی کے اندر متحدہ مجلس عمل کے لوگ کامیاب ہوئے.
حیدرآباد کے اندر جمعیت علماء پاکستان کا میئر ہم نے منتخب کرایا. صحیح. حیدرآباد کے اندر ہم نے اپنے صوبائی اسمبلی کا ممبر عبدالرحمان راجپوت منتخب کرایا. اس کا مطلب یہ کہ سٹی ناظم معین شیخ ہوئے تھے. سٹی ناظم ہمارا ہوا تھا معین شیخ صاحب جمعیت علماء پاکستان کا. اس کا مطلب یہ کہ جمعیت علماء پاکستان کے اثرات 70 سے جو چل رہے ہیں وہ ابھی تک موجود ہیں. اور یہ جو ایک عصبیت کا ایک طوفان آیا تھا کہ کیا نام ہے اس کو بھی مارو، جو سندھی بولنے والا، جو پٹھانی بولنے والا، جو پنجابی بولنے والا، لسانی بنیاد جو ہوئے تھے، اس کے اندر ہمارے بہت سے لوگ بہہ گئے تھے. صحیح. حالانکہ اس زمانے میں دورانی صاحب اعلان کر رہے تھے کہ دیکھو یہ اسلام کے خلاف ہے، یہ جو عصبیت ہیں، یہ میرے آقا نے فرمایا تھا کہ میں نے اپنے پاؤں تلے رون دیے اور یہ اسلام میں سے کوئی تعلق نہیں. ٹھیک ہے، بات کرتے ہیں، میں تھوڑا بریک لینا، بریک کھا پو بھی جا رہا ہوں.